बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ मान में रखा हुआ। सर डेफिनेटली तमाम खबरें आपके साथ है, वैसी की तैसी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि भाई कोई चलो भागो, सोहेल अफरीदी की कोई मुलाकात नहीं होनी इमरान खान साहब से, वो तो है ही है। और इसके अलावा नई आईनी तरमीम, जी हाँ, उसके लिए बाकायदा तौर पर सब फंजे बिलावल साहब पूरा पैकेज लेके पहुंचे हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब के पास। यहाँ क्या मामला है, कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स मेरे पास है जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। और इसके अलावा भी और भी कुछ चीज़ें ना सर, केपी के असम्बली फ्रंट फुट पर आ गई है। और जैसे कहते हैं ना, आवाज़ खल्क नक्कारा खुदा है, ये गैर मामूली है। जिसको कह रहे थे ना कि हाँ सब चीज़ें सही है, होने जा रही हैं या हो जाएंगी, नो ऐसा नहीं है। ये मरीम नवाज साहबा के पास से अलर्ट जारी हुआ, सिक्योरिटी चीफ तब्दील हुआ है किस बिना पर, और तमाम के तमाम स्टाफ की स्क्रूटनी, जी हाँ, वो हो रही है। कौन सा थ्रेट है उनको, उसकी भी कोई तफसील मेरे पास आई है। तो चीज़ें अहम है, लेकिन सबसे पहले मैं उस खबर से आगाज़ करूँ जी, जो एक खबर बड़ी ज़्यादा हुई है, वो है इसराइली अखबार की तरफ से। इसराइली अखबार ये दावा कर रहा है कि गज़ा में ना पाकिस्तान की फ़ौज, इंडोनेशिया की फ़ौज और अज़रबैजान की फ़ौज तैनात होगी। ये इसराइली अखबार ने दावा किया कि इस सिलसिले में सारी बातचीत हो गई उनके मुताबिक जी। अज़रबैजान आपको पता है कि ऑलरेडी तस्लीम भी किया हुआ, और अज़रबैजान में बेशतर जो असला है वो इसराइली असला ही इस्तेमाल होता है। ये तो चीज़ होगी। बाकी इंडोनेशिया के सदर का भी नाच गाना आपने डोनाल्ड ट्रंप साहब के साथ देख लिया, जिन्होंने कहा था कि मैं भरपूर किस्म से 50,000 या 1 लाख, उनका मैं फ़ौज तक भेजने के लिए तैयार हूँ। और पाकिस्तान का तो आपको पता है, वैसे भी आजकल एक रोमांस खास डोनाल्ड ट्रंप साहब के साथ चल रहा है, वो बार बार हमारे सफ़ीर की हैसियत से किरदार अदा कर रहे हैं। तो ये दावा जो है ना, इससे एक नई बहस छेड़ दी है जी। लोग कह रहे हैं कि अब इसराइली अखबार बताएगा कि पाकिस्तान की फ़ौज गजा के अंदर सिक्योरिटी के लिए तैनात होने जा रही है। मैंने कहा कि आप वेयर इज़ पाकिस्तानी पार्लियामेंट, कौमी असम्बली किधर है, सेनेट किधर है, ये सारे ऐवान किधर हैं जी। मुख्तलिफ आवाज़ें इस वक्त चल रही हैं। मैं सिर्फ एक ज़रा थोड़ी एहतियात के साथ वाली करूँ तो मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान की जनरल सेक्रेटरी, वो कहते हैं अब हम इसराइल के अखबारात बताएंगे कि गजा में पाकिस्तानी फ़ौज तैनात होगी। इस मामले पर अभी तक नाम निहाद हुकूमत ने कौम को एतमाद में क्यों नहीं लिया। ये गैर नुमाइंदा हुकूमत पाकिस्तानियों को इतना गैर अहम क्यों समझती है। इसने इस हसास मामले में इन्हें एतमाद में लेना मुनासिब ही नहीं समझा। तो ये एक बहस शुरू हो गई है सर। अब देखें ये किस सूरत पर जाता है, क्या चीज़ें हैं। तो इसराइली अखबार का दावा है, और इसराइल के अखबार में पाकिस्तान की खबर लग जाना, पाकिस्तानी फ़ौज की तैनाती की खबर लग जाना, दिस इज़ वेरी मच इंपॉर्टेंट। और इसको किस तरीके से इस्तेमाल किया जाएगा, ये आने वाला वक्त आएगा, लेकिन अभी से इसके ऊपर अच्छी खासी तनकीद शुरू हुई है। इसी बारे ज़रा मैं मरीम नवाज़ साहबा के हवाले से बता दूँ जी। मरीम नवाज़ साहबा के ना बरीद के ऑपरेशन के बाद ना, क्योंकि उन्होंने 2 दिन बाद उसको ओन किया था, एक सख्त एडमिनिस्ट्रेटर को के तौर पर उन्होंने अपने आप को पोज किया था। फिर जो कानून साजियाँ हुई तो वो तो एक अपनी जगह पर है ही है। तो सिक्योरिटी खदशात तो हैं उनके। यही वजह थी कि उकाड़ा में जब उनका खिताब था तो वो बुलेट प्रूफ शीशे के साथ उनका खिताब था, जो आमतौर पर वो नहीं करती थी। तो वज़ीर आला पंजाब का जो सिक्योरिटी स्टाफ है वो तब्दील किया गया है, जिसमें आईजी पंजाब के पीएसओ हमजा अमानुल्लाह नए चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर तैनात किए गए हैं। जी हाँ। और खबर जो साफ़ी हज़रात दे रहे हैं, बाखबर वो कहते हैं कि जाती उम्र वज़ीर आला हाउस में मौजूद तमाम स्टाफ की सिक्योरिटी क्लियरेंस भी शुरू हो गई है। मजहबी जमात के हवाले से रुझान और दीगर अमूर को देखा जाएगा, क्योंकि ये ऑलरेडी साबिक गवर्नर सलमान रुश्दी की बारी, सॉरी सलमान तासीर साहब की बारी, ये देखा जा चुका हुआ है। तो वहाँ भी सिक्योरिटी गार्ड ही था उनका। तो इस हवाले से ये एक मामला अब रेज हो रहा है। तो इसका मतलब है कि यस देयर इज सम इतलात, आईबी वगैरह तो इनकी है ना, और बाकी एजेंसीज वगैरह दीगर भी। तो कोई आम सूबे, पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे की वज़ीर आला है, तो उनकी इतलात तो होगी कि कोई उनको अलर्ट है या सिक्योरिटी थ्रेट है जिसकी बिना पर है। अब आऊँ उस मुलाकात के हवाले से सर, स्कूल में बैठे थे 2 सियासतदान सर। बिलावल साहब आपको चिल कर रहे थे, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने लास्ट टाइम वही कहा था कि जो असम्बली है वो इस्टेब्लिशमेंट की लौंडी है, यही सब चीज़ें इस्तेमाल की थी ना। तो अचानक लगता है बिलावल साहब को कोई असाइनमेंट मिली है, और वो एक तो 27वीं यानी तरमीम है, वो तो हमें समझ में आती है। मौलाना साहब 2-4-6 जुमले बोलेंगे, फिर वो 27वीं यानी तरमीम पास करेंगे। उधर पीपल्स पार्टी कश्मीर में अपनी हुकूमत बनाने के हवाले से यहाँ जो खबरें चल रही हैं कि कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर के ओहदे की ऑफ़र दी गई है। ये हमारे साफ़ी हज़रात हैं जो कह रहे हैं कि इतलात के मुताबिक मौलाना को कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर के ओहदे की ऑफ़र दी गई है, और इस वजह से उन्हें मनाने की कोशिश है। बदले में मौलाना साहब ने क्या करना है, 27वीं यानी तरमीम। जी हाँ, उसमें जो सुकुम 26वें तो किसी ने ये भी कहा कि 27वीं का चांद नज़र आ गया,
یعنی یہاں تک باتیں چلے. تو یہ غیر معمولی پیش رفت ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا بلاول پہنچے. پہلے بھی 26 میں بروٹ میجورٹی انہوں نے لفظ استعمال کیا تھا, تو اس بار مولانا صاحب کا پھر بڑے ہاتھ ہوئے ہیں. مولانا صاحب ڈائلاگ تو بہت بڑے بڑے, جملے بھی بہت بڑے بڑے بول چکے ہیں. تو ڈیفینیٹلی مولانا صاحب کو رام کرنے کے لیے ان کو کوئی نہ کوئی آفر تو دی گئی ہوگی. اس سے پہلے یہ خبریں تھیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو اپوزیشن لیڈر بنانے کی 1 مہینہ پہلے یہ خبر تھی. اور اس وقت مولانا فضل الرحمان صاحب سے جب پوچھا گیا تھا تو انہوں نے کہا تھا محمود خان اچھا سے اپرائٹ آدمی بالکل صحیح ہے, مگر اب یہ آفر دیے یا بلاول صاحب اپنے لیے کہہ رہے ہوں کہ مجھے اپوزیشن لیڈر بنا دیں, کیونکہ ڈوے جو پاکستان تحریک انصاف کے جو ایم این اے ہیں ان کو تو آزاد الیکشن کمیشن نے ڈکلیئر کر دیا. تو یہ ایک غیر معمولی میٹنگ ہے. یہ دونوں سکون سے بیٹھے ہوئے تھے لیکن اچانک یہ متحرک ہوئے ہیں. تو اس ملاقات کو اہم تصور کیا جا رہا ہے. ادھر سے ایک اور معاملہ بڑا زبردست پکانا, اور وہ معاملے سے مراد یہ ہے کہ منیب فاروق صاحب, اب اس کا رسپانس کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. منیب فاروق صاحب, ان کی بیشتر خبریں اتنی درست نہیں ہوتی لیکن ذرائع تو ان کے بڑے کنفرم ہوتے ہیں نا. وہ کہتے ہیں ایسی کی تیسی وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی کہ عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات نہیں ہوگی. یہی جواب آگے سے آیا ہے. ایسی کی تیسی سہیل آفریدی کی کہ ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں, جو بدماشیاں کرنی ہیں تم کر کے دیکھ لو, یہ ایسا تو ایسا ہی, وہی بست کرنے والی بات, وہی رانا ثناء اللہ صاحب والی بات کہ انہوں ذرا گراؤنڈ تے لے کے آنا چاہیے, اتنا عوام میں نہ اڑ. یہی وجہ کہ پیر اور منگل کے نہیں, اب آج پیر تو گزر گئی, اب منگل کا دن ہے, وہ بھی دیکھ لیں گے کس وجہ سے ملاقات نہیں. تو یہ ایسی کی تیسی والا آسپیکٹ ہے. اور پھر مجھے نہیں سمجھ آتی جب ایسی کی تیسی والا معاملہ تو پھر وفاقی وزیر کیوں آ کے ذلیل ہوتے ہیں کیمروں کے سامنے کہ اس دن ملاقات ہو جائے گی اور اس دن ملاقات نہیں ہو جائے گی. آئی ڈونٹ نو وائی, لیکن بہرحال شاید ان کو شوق ہے اس وجہ سے. تو اس کا رسپانس بڑے زبردست. آج باقاعدہ طور پر ایک قرارداد بھی پاس کی گئی. اس قرارداد سے پہلے آج اے این پی کے پارلیمانی لیڈر اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے کچھ خطاب کیے ہیں ان ملاقاتوں کے نہ کرانے کے حوالے سے. وہ کیونکہ چار سدہ اپنی جگہ پہ چل رہا ہے, خیبر کا جرگہ اپنی جگہ پر چل رہا ہے, کرک کا اپنی جگہ پہ چل رہا ہے, لیکن یہ باتیں ذرا غور سے سنیں. شفیع جان صاحب کہتے ہیں کہ ریاست نے مریدکے میں 26 نومبر کا سانحہ دہرایا. اس ملک میں جو بھی حق مانگتا ہے اسے سیدھی گولیاں ماری جاتی ہیں. جی آئی ایس پی آر پشاور آئے, 3 گھنٹے پریس کانفرنس کی, پی ٹی آئی سے شروع کیا, پی ٹی آئی پہ ختم کیا. اس میں انہوں نے کہا کہ ایک فرد 25 کروڑ عوام کو یرغمال نہیں بنا سکتا, یہ کہا ڈی جی آئی ایس پی آر نے. تو کیس تو ہمارا بھی یہی ہے, یعنی ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ ایک فرد پورے ملک کو یرغمال نہیں بنا سکتا. اس طرح کے جملے پاس ہوئے جی. اور سنیں جی, اس کے ساتھ ارباب عثمان صاحب پارلیمانی لیڈر اے این پی کے جی, انہوں نے کہا جب بھی یہاں کوئی دہشت گردی ہوتی ہے تو کیا ہم اتنے کمزور ہو چکے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ اس میں بیرونی ہاتھ ملوث ہے؟ خدا را ہمیں آن بورڈ لیں, کیونکہ یہ پورے پاکستان کی بات ہے. افغانستان کے ساتھ محاذرہ کا نقصان ہمیں ہی ہو رہا ہے, یہ انہوں نے بتایا جی. اور اس کے علاوہ شفیع جان نے کہا کہ سہیل آفریدی جب عمران خان سے ملنے گئے تو آپ نے ڈھٹائی دیکھیں کہ ڈیالہ جیل میں بیٹھے ایک کرنل اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم ماننے سے انکار کیا. عدالتیں اگر اپنے حکم پر عمل درآمد نہیں کروا سکتی تو پھر عدالتوں کو تالا لگا کر یونیورسٹیاں بنا دیں. مشتاق غنی نے کہا ایک ایس ایچ او وزیر اعلیٰ کے سامنے بدماشی پر اتر آیا یا پھر کہہ دیں کہ اس ملک میں جمہوریت نہیں ہے, ہم مان لیں گے. یہ انہوں نے کہا. اچھا ادھر قرارداد ایک پاس ہوئی ہے. اچھا قرارداد تھی کہ ڈاکٹر امجد صاحب جو تھے انہوں نے بڑی سخت تقریر کی تھی اسمبلی کے اندر نا. اس تقریر پہ نا باقاعدہ طور پر ایک نوٹیفیکیشن جاری ہوا جی, باقاعدہ طور پر ایک قرارداد جس وجہ سے پاس ہوئی, اس میں نہیں سوری قرارداد میں انہوں نے تقریر کی. اس تقریر کے بعد نا نیب نے ان کو نوٹس جاری کیا جس پر پاکستان تحریک انصاف کی, ویسے تو اسپیکر ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی کے, انہوں نے کہا کہ اداروں پہ تنقید اور ڈاکٹر امجد کو نیب کا فائنل نوٹس. انہوں نے کہا ڈی جی نیب, انہوں نے خیبر پختونخوا کو بلا لیا. انہوں نے ڈی جی نیب خیبر پختونخوا کو اپنے پاس بلا لیا. انہوں نے کہا آپ نے نوٹس کیسے دیا سر, تقریر کی تھی اس وجہ سے. انہوں نے کہا ایم او یو سائن ہوئے ہیں اسپیکر قومی اسمبلی کے سامنے تمام اسپیکرز کے. اسپیکر کے دفاتر میں ایک سب آفس ہوگا, ایک فوکل پرسن وہاں بیٹھے گا. کسی بھی منتخب نمائندے پر الزام لگتا ہے تو نیب اس فوکل پرسن کے اسپیکر کو دستاویز بھیجے گا, اسپیکر اس پہ تحقیق کرے گا, نیب کو جواب بھیجے گا. اگر ثبوت میں وزن ہوگا تو نیب کی ٹیم اسپیکر آفس میں آ کر اس سے تحقیق کرے گی. اگر جرم ثابت ہوتا ہے تو اس کے بعد نیب اس کیس کو پبلک کر کے اپنی کارروائی کرے گی. ڈاکٹر امجد کو ڈائریکٹ نوٹس اس ایم او یو کی کراس وائلیشن ہے. ہم صوبائی ڈی جی نیب کو کل دن 12 بجے اپنے دفتر طلب کر رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں ادارے اپنے حلف کے مطابق کام کریں. غور سے سنیں سر, اسمبلی میں باتیں تو ہوں گی, فیلڈ مارشل صاحب پر بھی بات ہوگی, وہ اس ملک کے آرمی ہیڈ ہیں, یہاں ایئر فورس اور نیوی پر بھی بات ہوگی, بیوروکریسی پر بھی بات ہوگی, باقی اداروں پر بھی بات ہوگی. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ایجنسیاں وکٹمائزیشن شروع کر دیں. انہوں نے کہا صرف ایک تقریر کرنے پہ بلایا,
انہوں نے کہا ایسا نہیں ہوگا. پھر ایک قرارداد جو خیبر پختونخوا اسمبلی کی طرف سے پیش ہوئی، اس کے مطابق باجوڑ آپریشن کے دوران سویلین کیجویلٹی کے خلاف یہ قرارداد منظور ہوئی ہے جی. باجوڑ میں غیر اعلانیہ ٹارگیٹڈ آپریشن جاری ہے، سیکورٹی فورسز کی طرف سے مارٹر اور ڈرون میں 20 سے زائد شہری زخمی اور جاں بحق ہوئے ہیں. سویلین آبادی کو کسی صورت نشانہ نہ بنایا جائے، یہ قرارداد ہے. تو بالکل دوسرے آسپیکٹ کے اوپر خیبر پختونخوا کی اسمبلی اور اس کے نمائندے سن رہے، اور جو طاقتور اشرافیہ حکومت کو چھوڑ دیں. نہیں تو رانا ثناء اللہ صاحب کی باتیں ہیں یا طارق فضل چودھری صاحب کی باتیں میں بہت سیریس لے لیتا، نہیں ان کی بات نہیں مانی جا رہی جی. وہ چاہتے رہے ہیں، خواہش تو ان کی ہے، لیکن وہ نہیں ہو رہی. تو میرا خیال ہے کہ ایک طاقت کچھ اور سوچ رہی ہے اور عوامی نمائندے کچھ اور سوچ رہے ہیں، بالکل ڈفرینٹ پیرا پہ. اللہ خیر کرے، اس سے زیادہ کیا سٹریچ ہونا ہے. لیکن بہرحال یہ باتیں ہیں، اور یہ لفظ ایسی کی تیسی، یہ کافی بھاری لفظ ہے، یہ کافی بھاری لفظ ہے. دیکھیں اس کا وزن کب تک اٹھایا جاتا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.